अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, मैं यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपकी होस्ट आमिसा फातिमा आपके लिए नावल लेकर आई हैं तेरी दीवानगी। रोमांटिक नावल है, एक्सट्रीम रूट हीरो, रिच हीरो, फोर्स मैरिज बेस, मिस अंडरस्टैंडिंग बेस, हेट एंड लव स्टोरी आफ्टर मैरिज बेस्ड नावल है, हैप्पी एंडिंग स्टोरी। लिसनर्स अपने कमेंट्स लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। बढ़ते हैं आज के नावल की जानिब। इब्तिहाज की नज़रें उसके होंठों पर पड़ती, उसके अल्फाज वहीं रुक गई थी। आपके खिलाफ सुलैन आधा जुमला ही अदा कर पाई थी। जब इब्तिहाज उसके चेहरे पर झुकता, उसकी सांसें रोक गया था। सुलैन की आंखें नाकाबिले हद तक यकीन से खुल चुकी थी। उसे इब्तिहाज से ऐसी हरकत की उम्मीद कतई नहीं थी। इब्तिहाज के गिरेबान पर उसकी गिरफ्त मजबूत होती हुई थी, जिसे महसूस करते इब्तिहाज के लम्स मजीद तेजी आ गई थी। सुलैन पर अपना गुस्सा निकालने का इससे बेहतर कोई और तरीका नहीं मिला था उसे, मगर कोशिश के बावजूद भी उससे यही बरत पाया था और उसके लम्स में सुलैन के लिए नरमी और एहतियात मौजूद थी। सुलैन को अपनी सांस रुकती महसूस हुई थी जब उस पर रहम खाते ही उसे इब्तिहाज ने आज़ादी बख्श दी थी। सुलैन का पूरा वजूद हौले हौले लरस रहा था। गिरने से बचने के लिए उसने उस दुश्मन जाना का सहारा लिया था, ताकि उसे गिरने नहीं देना चाहता था। गहरे गहरे सांस लेते उसने इब्तिहाज के सीने पर सर टिकाते खुद को रिलैक्स करना चाहा था। इब्तिहाज उसकी कैफियत पर मुस्कुराता, उसके गिर्द अपने बाहों का हिसार कायम करते उसे खुद में भेंच गया था। तुम्हारे चेहरे की ये सुर्खी इस बात की गवाही है कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो मेरी जान। मोहब्बत के सारे साथ साथ थोड़ा सा एतबार भी कर लो तो मेरी ये मुश्किल आसान हो जाएगी। लेकिन अगर तुम्हें मुझसे दूर चलेगी तो मुझे दरिंदा बनने की कोई नहीं रोक पाएगा। इब्तिहाज के लहजा जिसका चिंगारता हुआ था, उसकी नज़रें सुलैन को देखते उतनी ही नरम थी। उसके गिरद अपनी हिसार नहीं छोड़ा था। इब्तिहाज सच कह कर गया था, मोहब्बत तक निकाल नहीं पाई थी अपने दिल की सौगात दही पापी। इब्तिहाज लगारी अपने बाबा जाफर लगारी और माँ सुंदर से आलम का अकलौती औलाद थी। वो मुंह में सोने के चम्मच लेकर पैदा होने वाली कहावत पर पूरा उतरता था। सुंदर बेगम अपने माँ बाप की अकलौती औलाद और करोड़ों की जायदाद की अकेली वारिस। वो न सिर्फ बेहद दौलतमंद बल्कि हुस्न जमाल में भी बेमिसाल थी। अपने माँ बाप के फैसले पर सर झुकाते उन्होंने अपने लिए जाफर लगारी के रिश्ते पर रजामंदी दे दी थी, जिनका तल्लुक एक बहुत ही सुलझी हुई पढ़ी लिखी फैमिली से था। सुंदर की तरह वो भी अपने माँ बाप की अकलौती औलाद थे। शादी के 2 साल बाद अल्लाह ने उन्हें बेटे की नेमत से नवाजा था, जिसका नाम उन्होंने बहुत ही मोहब्बत से इब्तिहाज रखा था। सुंदर शादी के शुरू के साल तो उनकी संगत में बहुत खुश रही थी, लेकिन उन्होंने अपना सारा बिजनेस और जायदाद जाफर साहब के नाम कहने पर उनकी मोहब्बत में उनके नाम शिफ्ट करके अपनी लाइफ में सबसे बड़ी गलती कर दी थी, क्योंकि उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जज साहब का रवैया उनके साथ बदलता चला गया था। वो घर पर बहुत कम आने लगते थे और जब होता तो तब भी सुंदर बेगम से ना होने के बराबर ही बात करते। उनसे पूछ कर थक चुकी थी, मगर कोई वाज़ह जवाब देने के बजाय बात हमेशा टाल देते थे। सुंदर बेगम तक कुछ जानने वाले के थ्रो जाफर लगारी के हवाले से कुछ बातें पहुंचने लगी थी। वो गलत औरतों के साथ गलत कामों में मुलव्वस पाए गए थे, और जिन बातों पर उन्होंने तब यकीन किया था जब पुलिस जाफर को अरेस्ट करने में उनके घर आन पहुंची थी, उन्हें किस कदर बदनामी का सामना करना पड़ा था ये वो ही जानती थी। जब वो इब्तिहाज पर इन सब बातों का बुरा असर नहीं पड़ने देना चाहती थी, इसलिए उन्होंने उसे हॉस्टल भेज दिया था। मगर इब्तिहाज नहीं जानता था कि उसके बाद कभी वो अपनी माँ का चेहरा नहीं देख पाएगा। जाफर लगारी ने सुंदर बेगम की दौलत हथियाने के लिए उनके सामने शराफत का ढोंग किया था। वो पहले ही स्मगलिंग में मुलविस थे। उन्होंने गुलशन आरा नामी औरत से छुपकर दूसरी शादी कर रखी थी, जो उनके साथ उन्हें गलत कामों में बराबर शरीक थी। मुल्क में इंतशार फैलाना, चोरी डकैती, अगवा, बेगुनाह लोगों को मारपीट करके उनकी दौलत हथियाना, नौमौलूद मासूम बच्चों से लेकर बूढ़े अफराद को अगवा करके उनकी स्मगलिंग करने जैसे तमाम घटिया कामों में मुलविस थे। सुंदर जैसी शरीफ औरत पढ़ी लिखी करके उनकी ज़िंदगी बर्बाद करने का फैसला मकसद भी उनकी दौलत हासिल करना था, जो कि सुंदर जैसी मासूम लड़की ने उनके बहकावे में आकर शादी के कुछ साल बाद भी उनके हवाले कर दिया था। ज़ुरैन कराची पहुंच चुका था और उसके यहाँ आने का मकसद कोई बिजनेस मीटिंग नहीं थी, बल्कि वो अपने आदमी की इत्तला पर फजीला नामी औरत को मिलने आया था, जिसकी तलाश में पिछले इतने सालों से वो अपने आदमियों को मुल्क के हर कोने में छुपा रखा था। वो औरत उनके घर की पुरानी मुलाजमा और हुमायूं के हवाले से बहुत कुछ जानती थी। हुमायूं और शैला के गायब होते ही वो भी गायब हो गई थी। साकब से उसे पता चला था कि वह हुमायूं के प्लान में शामिल थी और शायद उस रात की हर हकीकत से भी वाकिफ़ थी। जुलैन को जैसे ही उसके मिलने की खबर मिली थी, वो फ़ौरन वहाँ पहुँच गया था। तंगलियों से गुजरते वो मतलूबा घर के सामने आ रुका था। वो 3 बार दरवाज़ा नॉक करने के बाद काफ़ी देर के बाद एक दरमियानी उम्र की औरत ने दरवाज़ा खोला।
جی صاحب کون ہیں آپ اور کس سے ملنا ہے آپ کو؟ زرین آج اپنے معمول کے حلیے سے ہٹ کر سفید قمیض شلوار میں ملبوس اپنے چاہ جانے والی پرسنالٹی کے ساتھ اس عورت کو چمکا گیا تھا، جبکہ اتنے سالوں کی کوشش کے بعد سامنے کھڑی عورت کو دیکھ کر اس کی آنکھوں کی چمک مزید بڑھ گئی تھی۔ اس نے تصویر دیکھ رکھی تھی، اس لیے اسے زیادہ مشکل پیش نہیں آئی تھی۔ یہ وہی عورت ہے جس کے لیے اتنا خوار ہوا۔ زرین شاہ نام ہے میرا، ہمایوں شاہ کا بھتیجا۔ زرین بات کرتے کرتے بہت غور سے اس عورت کے متغیر ہوتے تاثرات کی جانب دیکھا تھا۔ مم میں نہیں جانتی کسی فضیلہ بی بی کو، آپ پلیز جائیں یہاں سے۔ شاید گھبراہٹ کا شکار ہوتے اور دروازہ بند کرنے ہی والی تھی جب زرین بیچ میں ہاتھ رکھ کر ایسا کرنے سے روکتا اندر داخل ہوا تھا۔ آپ مجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتی، اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کو پولیس کے حوالے کر دوں گا۔ جو سوال پوچھوں گا اس کا سچ سچ جواب دینا، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ زرین کی دھمکی پر وہ عورت چہرہ جھکائے رونے لگی تھی۔ سندس ایک پڑھی لکھی مضبوط لڑکی تھی، وہ اتنی جلدی اور آسانی سے یہ دھوکہ برداشت نہیں کر سکتی تھی، اس لیے انہوں نے جعفر صاحب پر کورٹ میں اپنی جائیداد دھوکے سے اپنے نام کروانے کا کیس دائر کر دیا تھا، جس کا نوٹس ملتے ہی جعفر لغاری اور گلشن آرا اس عام سی کمزور عورت کی اتنی جرأت پر دھنگ رہ گئے تھے۔ اس سے پہلے کہ بات مزید بڑھتی اس کے لیے یہ کیس کوئی بڑی پرابلم کھڑی کرتا، گلشن آرا نے اپنے شاطر دماغ میں وہ بہت بڑی چال چلی تھی جس پر عمل پیرا ہوتے جعفر صاحب نے سندس کے واپس لوٹ گئے تھے اور اس کے سامنے آنسو بہا کر ان سب باتوں کو خود پر لگا دیا تھا، جھوٹا الزام کرنے لگے تھے۔ سندس یقین نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر اپنے شوہر کو یوں قدموں میں گڑ گڑاتے دیکھ کر ان کا دل پسیج گیا اور وہ نہیں جانتی تھی کہ ان کی سادگی کتنی بڑی سازش کا شکار بنا دے گی۔ جعفر صاحب کو معاف کرتے انہوں نے اپنا کیس واپس لے لیا تھا۔ یہ سب ہوئے ابھی 1 مہینہ نہیں گزرا تھا جب گلشن آرا نے ان کے گھر آ کر جعفر صاحب کی دوسری شادی کا بم ان کے سر پر پھوڑا تھا۔ سندس یہ سب سن کر بہت روئی تھی۔ ان دونوں نے اس کے ساتھ دھوکے پر بہت برا بھلا کہا اور ان دونوں کے اصلیت سب کے سامنے لانے کی دھمکی بھی دی تھی، مگر گلشن آرا تو سب سے پہلے ہی اعلان کر چکی تھی۔ جعفر صاحب کو یہاں بھیجنے کا مقصد صرف سندس کو بہلا پھسلا کر وہ کیس واپس لینا تھا، اصل کام کرنے تو وہ خود آئی تھی۔ گلشن آرا نے سندس کو زہر کا انجیکشن لگا دیا تھا، جس کے بعد وہ صرف 1 دن زندہ رہ پائی تھی۔ ابتہاج اپنی ماں کے ساتھ پیش آنے والے ہر واقعے سے انجان لندن کے اسکول میں اپنی تعلیم حاصل کرتا رہا۔ سندس کے بابا کے خاص دوست جنہوں نے جعفر صاحب پر کیس کرنے سے میں سندس کی مدد کی تھی، بہت حد تک اس سارے قصے سے واقف تھے، مگر ان کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت نہیں تھا وہ ابتہاج کو اپنے باپ کی اصلیت بتا پاتے۔ ابتہاج اپنی ماں کی یوں اچانک ڈیتھ کی خبر سن کر بہت رویا تھا۔ وہ پاکستان واپس آنا چاہتا تھا، مگر سندس کے کزن جو لندن میں ہی رہتے تھے ابتہاج کے سگے بھانجوں کی طرح خیال رکھتے تھے، انہوں نے بہت مشکل سے ابتہاج کو سنبھالا۔ ابتہاج نے اپنی آگے کی تعلیم صرف اپنی ماں کی خواہش پوری کرنے کے لیے حاصل کی تھی۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے وہ پاکستان لوٹا اور اس کے باغا نے گلشن آرا جعفر صاحب سے ان کے بیٹے کا ذکر سن چکی تھی۔ ابتہاج کی پرسنالٹی دیکھ مرعوب ہوئے بغیر نہیں رہ پائی تھی۔ ابتہاج جیسا بے حد وجیح اور سٹرانگ شخصیت کا مالک شخص ان کے کام کو مزید ترقی کی اونچائیوں تک لے پہنچا سکتا تھا، اس لیے ایک بار پھر ان کا اور جعفر صاحب کا ٹانکا ابتہاج کے آگے بھی ناٹک شروع ہو چکا تھا۔ انہوں نے ابتہاج کے سامنے ذرا سا بھی ظاہر نہیں ہونے دیا کہ وہ اس کی ماں کے قاتل تھے، اور پھر اس کے بعد نہ ہی کن جرائم کاموں میں ملوث تھے۔ ابتہاج اپنی ماں کی وفات کے بعد کافی کم گو ہو گیا تھا، صرف اپنے کام سے کام رکھتا تھا۔ اگر ایلیگیشن اس سے پہلے ہی اس دن سے بہت تھا، سندس بیگم نے اس پر قابو پانے کی بہت کوشش تھی اور کافی حد تک کام بھی کر لیا تھا اور کافی حد تک اس پر قابو بھی پا لیا تھا، مگر ان کے جانے کے بعد اس کا غصہ مزید بڑھ گیا تھا۔ اپنے باپ کو وہ کیسے ہی دور رہا تھا، اس کی ماں کی وہ واحد قریبی رشتہ اس کے پاس جسے ظالم لوگوں نے چھین لیا تھا، اور اس سے بڑا ستم یہ تھا کہ وہ اپنی ماں پر ہوئے ظلم سے بھی ناواقف تھا۔ گلشن آرا نے اپنے باپ کی دوسری شادی کا ان سے کچھ خاص نوٹس نہیں لیا تھا اور اس نے بس خاموشی سے اپنی ماں کا بزنس سنبھال لیا تھا، جس پر پرافٹ پر جعفر لغاری نے اپنے دھندے میں لگایا تھا۔ گلشن آرا کی جانب سے اس کے بابا کی 2 اولادیں تھیں، نیہا اور قاسم۔ ابتہاج نے ان دونوں سے ہی اپنا رویہ لیا دیا رکھا تھا، مگر وہ دونوں خود بخود ہی اس کے قریب ہوتے چلے گئے تھے۔ نیہا اور قاسم دونوں ہی اپنے پیرنٹس کی اس غلط روش سے اچھی طرح واقف تھے، مگر ابتہاج کی طرف سے وہ اپنی ماں کی طرح کسی غلط نیت سے نہیں بڑھے تھے۔ وہ ابتہاج کو دل سے اپنے بڑا بھائی تسلیم کرتے تھے۔ ابتہاج بھی ان کی محبت دیکھ کر مزید دور نہیں رکھ پایا تھا۔ ان میں اتنا پیار تھا کہ
کوئی دیکھ کر یقین ہی نہیں کر سکتا تھا کہ وہ سگے بہن بھائی نہیں ہیں، لیکن ابتہاج کو گلشن آرا کی حرکتیں کچھ مشغول لگنے لگی تھی۔ اسے مختلف غیر مردوں کے ساتھ دیکھ چکا تھا۔ جب ایک دن وہ اسے ہوٹل کے روم میں کسی مرد کے ساتھ باہر نکلتا دیکھ کر اس کا یقین شک میں بدل گیا۔ اسے اپنی سوتیلی ماں کے اس دھوکے پر شدید غصہ آیا، جس پر قابو پا رکھ کر اس کے سب سے باز رکھا بابا کو سب بتانے پر بھی دھمکی دی۔ گلشن آرا پہلے ہی ابتہاج کو بتا چکی تھی۔ اس کی شاطر دماغ میں ایک نیا پلان بننا شروع ہو گیا، جس میں اس نے اپنی بیٹی کو مورے کی طرح استعمال کرنا چاہا تھا۔ نیا ان کی بات سن کر کمر سے سرے سے انکاری ہوئی تھی۔ اس نے ابتہاج کو دل سے اپنا بھائی مانا تھا، وہ ان کے خلاف کچھ غلط نہیں کر سکتی تھی، مگر سناٹو کی ذات میں اس وقت آئی تھی جب اس کی سگی ماں نے اس کے بوائے فرینڈ کے حوالے سے اسے بلیک میل کیا تھا۔ نیا کے پاس اپنی بات ماننے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ خاموشی سے ان کے کہے پر عمل کرتی گئی تھی، اور اسے تب احساس ہوا جب اس کی ماں کا دل دولت کی ہوس سے بالکل ختم بے رحم کر دیا گیا تھا۔ دوسروں کو سازشوں میں پھنساتے وہ اب اپنے ہی بچوں کو نہیں بخش رہی تھی۔ گلشن آرا نے محسوس کیا کہ جعفر صاحب کے دل میں کہیں نہ کہیں بیٹے کی موت انگڑائی لیتی رہتی تھی۔ جب وہ سندس کی طرح ابتہاج کو راستے سے ہٹا نہیں سکتی تھی، اس لیے اس نے پہلے ابتہاج سے جعفر کو وزن کرنے کا فیصلہ کیا، اور اس کے پلان کے مطابق نیا گلشن آرا کے بتائے ہوئے ہوٹل کے روم میں گئی تھی، جہاں پہلے ہی گلشن آرا اپنے ایک خاص بندے کے ساتھ موجود تھی۔ اس کے کہنے پر نیا نے پہلے گھبرائی ہوئی آواز نکال کر ابتہاج کو کال کرتے یہاں بلایا تھا، اور ساتھ ہی پھر جعفر کو کال بھی ملا دی۔ اس کی روتی بلکتی آواز سن کر دونوں ہی وہاں پہنچنے میں دیر نہیں لگائی تھی۔ قاسم وہی جعفر صاحب کی کال پر وہاں آن پہنچا تھا، مگر آگے کا منظر ان تینوں کے لیے شاک ثابت تھا۔ نیا کے ساتھ روم میں کوئی غیر لڑکا موجود تھا۔ ان سب کے آگے پہلے ہی گلشن آرا وہاں سے نکل گئی تھی۔ ابتہاج ان دونوں سے چند منٹ پہلے ہی پہنچا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ سچویشن سمجھنے کی کوشش کرتا، نیا جلدی سے اس کے پیچھے آتے جعفر صاحب کے گلے لگتی، بلک بلک کر رو دی تھی، تھینک گاڈ بابا آپ آج آگے، ورنہ ابتہاج بھیا تم مجھے آج اس شخص کے ساتھ بیچ ہی دیتے۔ نیا کے الفاظ ان سب سمیت ابتہاج پر پہاڑ بن کر ٹوٹتے۔ وہ بے یقینی سے اپنی بہن کے اتنے بڑے جھوٹ پر اس کی جانب دیکھے گئے، جسے اس نے سگی بہنوں کی طرح عزت پیار اور مان سے بخشا تھا، اور اس کے خلاف زہر اگل رہی تھی۔ جعفر صاحب نے نیا کی حالت دیکھ کر اس کی بات کا انکار کر ہی نہیں پائے تھے۔ قاسم کے اس لڑکے کو پیٹنے پر اس نے گلشن آرا کا رٹا رٹایا سبق سنا دیا تھا کہ ابتہاج کے ساتھ ڈیلنگ ہو چکی ہے۔ ابتہاج نے 5 کروڑ کا نیا کا سودا کیا ہے، اور اس کے ہاتھوں سے پکڑا ہوا نوٹوں کا بڑا بیگ بھی دیکھ کر کوئی گنجائش باقی بچتی نہیں تھی۔ مجھے ذرا اندازہ نہیں تھا ابتہاج لگاری چند پیسوں کے عوض تم میری بہن کا سودا کرو گے تو ہماری پیٹ میں کچھ چھرا کھو گے۔ قاسم کا بس نہیں چل رہا تھا، ابتہاج کو شوٹ کر دیتا۔ اس نے ایک زوردار تھپڑ رسی تھی۔ اس دن سے قاسم اور ابتہاج کی دشمنی کی شروعات ہوئی تھی۔ قاسم ابتہاج کو زچ کرنے کے لیے ہر الٹا کام کرتا، کبھی اس کے بزنس میں نقصان کر دیتا تو کبھی اس کی ذاتی زندگی میں زہر گھول دیتا۔ ابتہاج نے نہ ہی کسی کو اپنے بے گناہ ہونے کی وضاحت دی، اور نہ ہی اس کے بعد نیا کی شکل دیکھنے کا روادار ہوا تھا۔ قاسم کو جس چیز نے ابتہاج سے زیادہ بدظن کیا تھا وہ تھی ابتہاج کی خاموشی۔ اسی دوران ابتہاج کی ملاقات حبیب صاحب سے ہوئی تھی، جو اس کے نانا کے قریبی دوست کے بیٹے تھے اور ایک سائنٹسٹ تھے۔ ابتہاج نے نوٹ کیا تھا کہ وہ اسے کچھ بتانا چاہتے تھے، مگر کسی خوف کے زیر اثر بتا نہیں پا رہے تھے۔ انہوں نے اسے رات گیس سب سے چھپ کر اسے اپنے گھر آنے کا کہا تھا۔ ابتہاج کو ان کی بات کافی عجیب لگی تھی، مگر ان کے بے حد اصرار پر وہ حامی بھر گیا۔ ان سے وعدے کے مطابق رات کے اندھیرے میں بلیک ہوڈی پہنے وہ دیوار پلا کر ان کے گھر میں داخل ہوا۔ دل میں بہت بور ہو رہی تھی، اور پھر اسے شروع سے ہی فارغ بیٹھنے کی بالکل عادت نہیں تھی۔ یا تو وہ پورا دن سویرا لوگوں کے ساتھ مل کر کوئی اوٹ پٹانگ حرکتیں کرتی رہتی، یا پھر رقیہ بیگم کے عتاب کا نشانہ بنتے ان کی دی گئی سزا کے مطابق گھر کے مختلف کاموں میں لگی رہتی، جن کے لیے خاص طور پر ملازمین رکھے ہوئے تھے، مگر دل کو تکلیف دینے کے لیے وہ ایسا کرتی رہتی تھی۔ اس کے ساتھ وہ اپنے ماضی کی بھول بھلیوں میں نہ جانے وہ کب تک کھوئی رہتی۔ جب سویرا کی کال پر ہوش آتی اس کی جانب متوجہ ہوئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ضرور سویرا اس سے زرین کے حوالے سے شکوہ کرنے کے لیے کال کی ہوگی۔ سوری، آئی ایم سوری سویرا۔ دل ان دونوں کی کوئی مدد نہ کر پانے کی وجہ سے شرمندہ ہوئی تھی، مگر اس کا جملہ پورا ہونے سے پہلے سویرا نے اسے ٹوک دیا، پاگل تم کیوں سوری بول رہی ہو؟ سوری تو مجھے بولنی چاہیے۔ اس دن پریشانی میں تمہیں بہت روڈلی بات کی، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر تھینکس سو مچ، تم نے زرین بھائی کی مزید مہلت دینے کے لیے منا لیا۔ انہوں نے اس بار پورے 1 سال کا ٹائم دیا ہے، زرین بھائی کے مینیجر کو بتایا ہے کہ اتنی فیور تو وہ صرف تمہاری وجہ سے کر رہے ہیں، ورنہ اپنے روز کے خلاف جانے والوں کے ساتھ بہت برا کرتے ہیں۔ وہ تم جانتی ہو سب گھر والے بہت خوش ہیں اور تم دونوں کو بہت دعائیں بھی دے رہے ہیں۔ سویرا کی چہکتی آواز دل کو حیرت کے سمندر میں ڈبو گئی۔ زرین نے اس کے گھر والوں کی مدد کی اور اس کی خاطر
دل کے لیے یہ بات کرنا ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ ہیلو دل، کہاں گم ہو گئی؟ سویرا اس کی خاموشی پر بولی۔ یہ سب کب کیا زرین نے؟ زرین کل شام کو ہی کراچی کے لیے نکل گیا تھا، گھر ہوتے ہوئے بھی اس کی کوئی بات نہیں کی تھی۔ کل صبح ان کا مینیجر آیا تھا۔ 1 منٹ، تمہیں نہیں پتا اس بات کا؟ سویرا اس کی لا علمی پر فوراً چکی تھی۔ نہیں، زرین نے سب بتایا مجھے۔ تم یہ بتاؤ، گھر میں اب سب ٹھیک ہے نا؟ دل نے بہت مشکل سے بات سنبھالی تھی۔ ہاں، اب تمہارے حبی نے سب ٹھیک کر دیا ہے۔ اقرا سچ ایک بات تو بتاؤ، بتائی نہیں تمہیں؟ نرمین آپی کا نکاح ہے 2-4 دنوں میں، اور پھر ہفتے بعد شادی۔ بڑے تو زرین بھائی کو اسپیشلی انوائٹ کرنے آئیں گے ہی سی، مگر نرمین آپی کا تمہارے لیے پیغام ہے کہ تم نے تو لازمی آنا ہے اور 1 دن پہلے آنا ہے۔ سویرا اسے نرمین کے نکاح کے آنے کے بارے میں بار بار فون کہتی بند کر گئی تھی، جبکہ دل ہونک کی طرح بیٹھی خود کسی الجھن کا شکار تھی کہ زرین تو اس کے گھر سے اتنی نفرت کرتا تھا، مگر اسے ایسا کیوں کیا؟ پورا گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، مگر سامنے موجود ٹیرس پر کھڑی سیاہ پیروں تک آتی فراق میں دوپٹہ شانوں پر پھیلائے سیاہ گنہری ہوا سے لہراتی زلفوں کو نزاکت سے سنبھالنے کی کوشش کرتی وہ کوئی اپسرا ہی معلوم ہو رہی تھی۔ ابتہاج کو اپنے یہاں آنے کا مقصد بھولتے یکٹک اسے دیکھے گیا تھا۔ کوئی لڑکی بھلا اتنی حسین بھی لگ سکتی ہے اسے، جس شخص کے مطابق محبت اس دنیا میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی۔ اسے خود چند سیکنڈ لگے تھے پہلی نظر کی محبت میں گرفتار ہونے میں۔ بار بار پھسل کر بال چہرے پر آ گرنے کی وجہ سے اس لڑکی کا پورا چہرہ دیکھ نہیں پایا تھا۔ اس کے دل نے شدت سے ابصرہ کا چہرہ دیکھنے کی خواہش کی تھی اور اپنے دل کی آواز پر سر خم کرتے اس کی جانب بڑھا تھا۔ تب تک اس کا پیچھا کرتے آئے قاسم کی آدمی اس پر اندھدھند فائر کھول چکے تھے۔ ابتہاج اس بات سے انجان تھا کہ حبیب صاحب کے پاس کچھ ایسے راز موجود تھے جو جعفر لغاری اور گلشن آرا حاصل کرنا چاہتے تھے، مگر حبیب صاحب ان رازوں کو کسی صورت ملک دشمنوں کے حوالے نہیں کر سکتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ حبیب صاحب کو مارتے ہی سارے راز دفن ہو جائیں گے، اس لیے انہوں نے زندہ رکھنا ان لوگوں کی مجبوری تھی۔ قاسم صبح حبیب صاحب کو ابتہاج سے ملتے دیکھ چکے تھے، اس لیے اب وہ ابتہاج کا پیچھا کرتے ہوئے یہاں آن پہنچا تھا، مگر ابتہاج تو ٹیرس پر کھڑی سلین حبیب کے شہر میں ایسا جکڑا تھا کہ گولیوں کی بچھاڑ کی پرواہ کیے بغیر ایک نظر اس حسین مکھڑے کو دیکھنے کی خواہش لیے وہ پائپ کی مدد دیوار پر چڑھتا اس ٹیرس تک پہنچا جو گولیوں کی آواز سے خوفزدہ ہوتی اب اپنے روم میں بند ہو چکی تھی۔ ابتہاج کھڑکی کی راہ سے اندر داخل ہوا۔ جب اسے روم سامنے آتے ہی اتری تھی، ابتہاج اندازہ نہیں لگا پایا تھا کہ وہ سو چکی ہے یا خوف سے بے ہوش ہو چکی ہے۔ ابتہاج کی نظر جیسے ہی اس حسین مکھڑے پر پڑی، وہ بے پناہ حسن کی تباہ کاریوں سے اسے دل کو تباہ ہونے سے نہیں بچا پایا تھا۔ اس لڑکی کو دیکھنے کی اس کی خواہش اب پوری ہو چکی تھی۔ وہ اس لڑکی پر کوئی حق نہیں رکھتا تھا، اس لیے بس چھپ کر یوں ہی ایک نظر دیکھنے کی گزارش کرتا، واپس پلٹ کے تھا کچھ لمحوں کے لیے ہی صحیح، مگر وہ سلین حبیب کے شہر میں ایسا جکڑا تھا کہ سامنے کھڑے قاسم کے خاص بندے خود کو نشانہ باندھے نہیں دیکھ پایا تھا۔ وہ سیدھا ان کے دل پر نشانہ باندھ کر وار کرنے ہی والا تھا جب قاسم نے عین وقت پر اسے دھکا دیا تھا اور اس کا نشانہ چونکتا دل کے بجائے کندھے پر لگا تھا۔ تم پاگل ہو گئے ہو کیا؟ ہم یہاں ابتہاج کو مارنے نہیں آئے، صرف اسے یہاں دوبارہ نہ آنے سے باز رکھنے آئے ہیں۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی ابتہاج کو جان سے مارنے کی کوشش کرنے کی؟ قاسم جو بظاہر ابتہاج سے شدید نفرت کا پرچار کرتا تھا، اس کو خطرے میں دیکھ نہیں پایا تھا۔ قاسم کے چلانے پر احمد خاموشی سے سر جھکائے کھڑا تھا، اسے گلشن آرا کی جانب سے ان کے نام بولنے کی اجازت نہیں تھی، اور اس کے بعد قاسم نے اکثر ابتہاج کو سلین کے ارد گرد پایا تھا۔ وہ ابتہاج کی آنکھوں میں سلین کے لیے یہ بے پناہ محبت دیکھ چکا تھا۔ ابتہاج میں اس لڑکی کو دور رکھنا تھا۔ حبیب صاحب جانتے تھے کہ وہ ابتہاج ہی وہ شخص تھا جو جعفر جیسے ناسور کو اس ملک سے ختم کر سکتا ہے، اس لیے انہوں نے بہت بار ابتہاج کو اس کے خاندان والوں کا سچ اور اپنے پاس موجود وہ راز دینے کی کوشش کی تھی جبکہ جس سے جعفر اور گلشن آرا کے پورے گینگ کا خاتمہ کیا جا سکتا تھا۔ اگر یہی راز غلط ہاتھوں میں چلے جاتے تو ملک کی مزید تباہی ہوتی، لیکن قاسم اور جعفر صاحب انہیں سلین کے حوالے سے دھمکانے پر ہی حبیب صاحب کو ابتہاج کا سارا سچ بتانے کی خواہش دل لیے راتوں رات اپنے گھر چھوڑ آئے تھے۔ ابتہاج نے اسی رات ان سے ملنا تھا، اس نے انہیں بہت ڈھونڈا تھا، مگر وہ انہیں کہیں نہیں ملے تھے۔ جس لڑکی نے روز ایک جھلک دے کر ابتہاج کو سانس آتی تھی، اس لڑکی کے اس طرح چلے جانے پر وہ پاگل ہو اٹھا تھا۔ وہ کتنی دیر سڑکوں پر مارا مارا پھرتا رہا تھا اور اپنی ماں کے بعد سلین ہی وہ واحد ہستی تھی جسے دیکھ کر اسے زندگی کا احساس ہونے لگا تھا، مگر اس کی بدقسمتی یہ تھی کہ وہ اس لڑکی کے آگے اپنی محبت کا اظہار ہی نہیں کر پایا تھا، وہ اسے جانتی تک نہیں تھی۔ ابتہاج پوری رات روڈ پر ہی گزار دیتا جب تک اس
की नज़र पास से गुजरती जाफर साहब की गाड़ी पर पड़ी। निया वाले वाक़े के बाद उन सब घर वालों से बोलचाल बंद कर दी, जिससे उसे फर्क नहीं पड़ा बाबा आधी रात को यहाँ कहाँ जा रहे हैं। इब्तिहाज हैरत का इजहार करता गाड़ी उनके पीछे लगा चुका था और शहर से बहुत दूर आबादी ले जाकर जाफर साहब गाड़ी बड़े बड़े दरख्तों के से घिरे रास्ते को तय करती आगे बढ़ी थी। इब्तिहाज बहुत ही होशियारी से उनके पीछा कर रहा था ताकि उनको ज़रा सा भी शक न हो सके। उसे अपने खानदान का हर फर्द बहुत ही पुरस्कार लगा था, जैसे उससे बहुत बड़ी बात छुपाई जा रही हो। आज वो हर रात जान लेना चाहता था। उसको हैरत का शदीद झटका लगा जब जंगल के बीचों बीच आलीशान बंगले के चप्पे चप्पे पर गार्ड्स हाथ में असले लिए खड़े थे। इब्तिहाज ने अपनी गाड़ी दरख्तों के एक झुंड में छुपाकर खड़ी कर दी। दबे पाँव चलता वो गेट खोलने का इंतजार करती। जाफर साहब की गाड़ी की डिग्गी में घुस गया था। जाफर साहब समेत किसी का भी उसकी तरफ ध्यान नहीं था। जाफर साहब पोर्च में गाड़ी रोककर अंदर जा चुके थे। इब्तिहाज इतनी सिक्योरिटी में बहुत मुश्किल से वहां से निकलता अंदर जाने बढ़ गया था, जहां एक अच्छी बात यही थी कि हर तरफ लाइट्स ऑफ की गई थी। लाइट्स सिर्फ उसी जगह ऑन होती जो हिस्सा इस्तेमाल किया जा रहा होता, इसलिए इब्तिहाज को मेन हाल तक पहुंचने में आसानी हुई थी, जहां वेटर्स लवाजमात की ट्रे भर लेकर जिनमें मौजूद वाइन और ऐसी नशावर चीज़ें देखकर इब्तिहाज सुन खड़ा रह गया। मगर ज़्यादा शक उसे उस वक्त लगा जब पर्दे की ओट से होकर देखने पर उसकी नज़र बैठे नफूस पर पड़ी थी। अंदर सिर्फ जाफर लगारी ही नहीं बल्कि गुलशन आरा, नैया और कासम भी मौजूद थे, और उन सब के हाथों में वाइन के गिलास देखकर उनके मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुनकर इब्तिहाज को इस इमारत की छत अपने सर पर गिरती महसूस हुई। वह लोग आज पूरी 200 लड़कियों के बैरून मुल्क स्मगल करने का जश्न मना रहे थे। शराब के नशे में धुत वो इब्तिहाज की वहाँ मौजूदगी से अनजान न जाने क्या क्या इंकिशाफ करते चले गए थे। कब से जब्त करता ये सब सुनता। इब्तिहाज अपनी माँ के जिक्र पर आने अपने आपे में नहीं रह पाया था। इतने सालों के बाद आज पहली बार जाफर लगारी और गुलशन आरा ने सुंदर का जिक्र किया था, जो नशे में झूलता। कासम तो नहीं सुन पाया था, मगर इब्तिहाज अच्छी तरह से सब जान और समझ चुका था। इब्तिहाज कदम अंदर बढ़ाने ही वाला था जब उसे मोबाइल नोटिफिकेशन में हबीब साहब की एक ईमेल मसूल हुई थी, जिसमें जाफर साहब के बारे में वही सारी हकीकत बताई गई थी, और साथ ही ये भी कि इस मुल्क के मासूम और बेगुनाह लोगों को जाफर लगारी के कहर से बचाने यहाँ पुलिस भी बेबस है। जाफर लगारी पर बैरून मुल्क के ऐसे बड़े बड़े लोगों का हाथ था। अगर यहाँ की पुलिस कुछ करती तो मुल्क में मजीद तबाही फैला सकते थे। इस सब का एक ही हाल था, किसी आम आदमी के हाथों जाफर लगारी की मौत जो करने की हिम्मत कोई नहीं करता था, क्योंकि हर वक्त जाफर लगारी की गार्ड्स की मजबूत सिक्योरिटी मौजूद होती। मगर इब्तिहाज लगारी अपने बाप का इतना घटिया रूप देखकर अपनी बेकसूर माँ पर जुल्म हुआ जान पर गुस्से से पागल हो उठा था। हबीब साहब कि इस मालूमात और अपने कानों से सब कुछ सुन लेने के बाद कोई शक की गुंजाइश ही नहीं बची थी। उसे चंद सेकंड लगे थे कि फैसला करने में। पर्दे के पीछे से निकलता वो तीर की तेज़ी से जाफर लगारी के सर पर जा पहुंचा, और अपनी फैमिली गैदरिंग की वजह से उन्होंने उस वक़्त तमाम गार्ड्स को हाथ से बाहर ही खड़ा रखा था। मेरी माँ को सिर्फ जायदाद की खातिर कत्ल कर दिया तुमने घटिया लालची इंसान। इस मुल्क का खाते में इस गद्दारी करते ज़रा शर्म नहीं आती तुझे? कितने मासूम लोगों को घर उजाड़ कर रख दिए। यहाँ की हुकूमत और पुलिस तो बिना किसी सबूत के तुम पर हाथ नहीं डाल सकती, मगर मेरे हाथ किसी सबूत के मोहताज नहीं। छोड़ूंगा नहीं मैं तुम्हें। इब्तिहाज को किसी भी कुछ समझने का मौका दिए बगैर कासम की जेब से गान निकालता जाफर लगारी पर फायर खोल दिए। गार्ड्स के भागकर आने, सब के होश संभाल कर उठने तक जाफर लगारी के रूप परवाज कर चुकी थी। गार्ड्स इब्तिहाज को मारना चाहता था, मगर गुलशन आरा ने उन्हें हाथ उठाकर उन्हें बाज रखा, और अपनी आंखों के सामने पड़ी शोहर की लाश के बावजूद भी उसे परवाह तक न थी। अब तो वो दौलत की जायदाद जो सुंदस की वसीयत के मुताबिक उनकी जायदाद का अकलौता वारिस इब्तिहाज लगारी था, और उनके मरने के बाद सारी प्रॉपर्टी में चैरिटी में चली जाती। सारी ज़िंदगी जाफर लगारी ने जिस औरत के इशारों पर ज़िंदगी गुजार दी, अब प्रॉपर्टी जाने का भी दुख था। इब्तिहाज ने सिर्फ इतना ही नहीं किया था, बल्कि जाफर लगारी के गैंग में सारे शामिल अहम लोगों को मौत के घाट उतार दिया था। वो इस नासुर को जड़ से उखाड़ना चाहता था। सब कुछ खत्म करने के बावजूद वो इस गैंग की रीढ़ की हड्डी गुलशन आरा को मारने में चूक की थी, क्योंकि वो इब्तिहाज को तक पहुंचने से पहले फरार इख्तियार कर चुकी थी। इब्तिहाज भी इसकी सच्चाई से वाकिफ नहीं था कि गुलशन आरा ही सबसे ज़्यादा उसकी माँ के कत्ल की जिम्मेदार है, वरना उसे उस औरत को उस अंजाम तक पहुंचाने के लिए कहीं भी ढूंढ निकालता। कासम जो पहले ही नैया की वजह से इब्तिहाज से बाइज़न था, अपने बाप के कत्ल के बाद उसे इब्तिहाज से नफरत हो गई थी, क्योंकि वो अभी तक इस बात से अनजान था कि इब्तिहाज की माँ का कत्ल उसके माँ बाप ने ही किया था, और उसके माँ बाप उसे और नैया को अपने काम के बारे में तो आगाह कर रखा था, मगर ये नहीं बताया था कि इस हद तक पस्ती में गिर चुके हैं। इब्तिहाज ने अपने बाप के कत्ल का
जुर्म करते हुए खुद को पुलिस के हवाले कर दिया था। कासिम और लगारी गुलशन आरा ने उसे ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा दिलवाने की कोशिश की थी, मगर जाफ़र लगारी का पिछला रिकॉर्ड काफ़ी मशकूक होने की वजह से इब्तिहाज को सज़ाए मौत बचाने बजाय 25 साल की कैद सुना दी गई थी, जो कि बाद में पाशा ने उसे सोर्सेज लगाकर आदि माफ़ करवा दी थी। गुलशन आरा के कहने पर कासिम फुल टाइम सुलेन और हबीब साहब पर नज़र रखने उनके आसपास रहने लगा था। हबीब साहब को सख्त धमकियाँ दी गईं और अगर उन्हें सुलेन को भी कुछ बताने की कोशिश की तो उन्हें अपनी बेटी को मार देंगे। हबीब साहब दिन रात ये टार्चर सहते सहते बीमार पड़ने लगे, क्योंकि सारे राज दुश्मनों के हवाले करने के लिए धमकियों की शिद्दत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। सुलेन इस बात से बिल्कुल अनजान थी कि जिस इंसान को अपना मुहाफिज समझती थी वही उसके बाप का सबसे बड़ा दुश्मन था। हबीब साहब किसी न किसी तरह ये राज जेल में कैद इब्तिहाज तक पहुंचाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपने कुछ सोर्सेज लगाते जेल में इब्तिहाज से रब्ता किया, मगर उन पर पल पर नज़र रखने वाले कासिम को जैसे ही उनकी होशियारी का पता चला, शदीद गुस्से में आते ही उसने अपने ही आदमियों से हबीब साहब को रोकने के लिए उन पर हमला करवा दिया था और उनकी निशाना चूक जाने से हबीब साहब पर 4 गोलियां लगी थी। हबीब साहब को वो लोग मरने नहीं देना चाहते थे, इसलिए पूरी हॉस्पिटल पहुंचाने की उनकी जान बच तो गई थी, मगर वो कोमा में चले गए थे। कासिम ने सुलेन को पूरी तरह से अपने हाथ में कर रखा था। उसी के कहने पर सुलेन ने उसे कासिम के काबिल एतमाद गार्ड्स की सिक्योरिटी में रखा था। उसे हकीकत से अनजान कि वो अपने बाप के दुश्मनों के